नाज़रीन, आज 25 दिसंबर का दिन है। दो अहम इवेंट्स, एक तो क्रिसमस का दिन और दूसरी तरफ बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की विलादत का दिन। हबीब साहब, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमें पाकिस्तान के लिए एक विज़न दिया अपनी 11 अगस्त की तकरीर में। उस विज़न पर अमल करते हुए हम पाकिस्तान को कैसे लेकर चले और आज हमने पाकिस्तान को कहाँ पर ला खड़ा किया है? सबसे पहले तो हमारे मसीही भाइयों को मैरी क्रिसमस के आज जनाब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का, मसीह इब्ने मरियम का यौम विलादत वो मनाते हैं, इस दिन को वो समझते हैं। और ये ज़रूरी नहीं कि 25 दिसंबर को ही वो पैदा हुए हों, असल बात यह है कि उनसे मुनासबत है इस दिन की, तो लिहाजा जहाँ उनके लिए खुशी का दिन है वहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हमारे भी नबी हैं, तो हज़रत मसीह इब्ने मरियम की विलादत की खुशियाँ हमारे मसीही भाइयों को भी मुबारक और हम सबको भी मुबारक। दूसरी बात, जहाँ तक कायद आज़म की 11 अगस्त की तकरीर का ताल्लुक है, तो ये वो तकरीर है जो कागज़ों में मौजूद है लेकिन अमल में कहीं नहीं दिखाई देती। ये वो तकरीर है जो दुनिया में किसी भी मुल्क के बानी ने अपनी पार्लियामेंट या अपने कानून साज इदारे में खड़ी होकर की होती तो शायद ये तकरीर दस्तूर होती बजाय खुद। लेकिन पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि हमने इस तकरीर को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया और बाज़ रवायात कुछ इस तरह की भी मिलती हैं कि इस तकरीर को बाद में आने वाली हुकूमतों ने छुपाने की कोशिश भी की। अच्छा। और इस तकरीर के बारे में तरह तरह के ख्यालात भी घड़ने की या तरह तरह के मफरूज़े घड़ने की कोशिश की कि ये कभी ऐसी नहीं थी, ये तो अखबार में नहीं छपी थी, ये ऐसा नहीं हुआ था, ये वैसा नहीं हुआ था। लेकिन ये तकरीर एक मुत्तफ़िक़ अलैह रवायत है और तहरीरी तौर पर जो हम तक पहुंची है। इस तकरीर में अगर आप देखिए तो कायद आज़म ने ये तकरीर बगैर किसी तैयारी के की थी। अच्छा। खुद इस तकरीर की इब्तिदा में वो कहते हैं कि मैंने ये तैयारी नहीं की थी कि आज मैंने कोई मखसूस ऐलान करना है, और ये फिलबदी तकरीर थी। और जब फिलबदी तकरीर की आवाज़ जी, तो गोया उनके दिल की आवाज़ थी। और पाकिस्तान की असम्बली का इजलास हो रहा था और पाकिस्तान की असम्बली में उन्होंने खड़े होके सबसे पहले तो जोगिंदर नाथ मंडल साहब को मुखातिब किया, जो उस वक्त हमारे स्पीकर थे, यानी सदर उस वक्त कहा जाता था असम्बली का। दूसरा इशू जो उन्होंने उठाया, जो सबसे पहला हमारे कायद के जहन में इशू आया फिलबदी बोलते हुए, वो ये था कि पाकिस्तान के बारे में वो ये हमें बताएं कि ये इदारा क्या है जहां पर वो खड़े हैं। उन्होंने पार्लियामेंट को बताया कि अब आप एक आज़ाद और खुद मुख्तार इदारा है जिसने एक नए मुल्क के लिए कानून साजी करनी है। अब आप ये देखिए कि हमारा जो आज का पार्लियामेंट है ये कितना आज़ाद और खुद मुख्तार है। इसमें 26वीं तरमीम और उससे मुंसलिक जिस तरह की कानून साजी हमने की है, इसकी आज़ादियों का खुल्लम खुल्ला इजहार होता है और हमें पता चलता है कि जो कायद का विजन था हमारा पार्लियामेंट उससे बहुत कहीं दूर जा पड़ा है। और वैसे भी जो पार्लियामेंट इलेक्शन कमीशन के जारी करदा फॉर्म्स का मोहताज हो और अवाम के वोटों से मुंतखब ना हुआ हो, उसका कायद के अफकार से और कायद की गुफ्तार से दूर का भी ताल्लुक नहीं है। और उन लोगों को ख्याल करना चाहिए जो पार्लियामेंट में बैठे हैं कि जिनके सामने कायद की तस्वीर है और उनकी नशिस्त फॉर्म 47 के पाए के ऊपर खड़ी हुई है। दूसरा इशू जो उन्होंने उठाया वो ये था कि रिश्वत और बदउनवानी। रिश्वत और बदउनवानी ये बाकायदा तौर पर पैदा हो जाते हैं जहाँ पर कॉलोनाइजेशन जहाँ जहाँ जिन मुल्कों में हुई, जिन मुल्कों में कोई दूसरा राज लगा जो मकामी लोगों से ताल्लुक़ नहीं रखता था, तो वहाँ करप्शन एक बाकायदा सिस्टम का हिस्सा बन गई थी। और हम सब भी उसी में पैदा हुए पले बढ़े, हमारे बुजुर्ग। तो उस वक्त भी रिश्वत का पैसा वो उसको जहर करार दिया था कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने। आज जिस चीज़ को उन्होंने जहर कातिल करार दिया था, आज आप ज़रा अंदाज़ा लगा लें कि हमने अपने मुल्क में क्या रिश्वत का इंसदाद कर लिया है। हमारा हर वो इदारा जो हमने रिश्वत के खात्मे के लिए, बदउनवानी के खात्मे के लिए बनाया गया, वो खुद बदउनवानी के लिए इस्तेमाल हुआ। उसी पर सवालात उठे। जिसको जैसे एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट्स कायम की गई तो उन्हें खुद कहा गया कि ये एंटी करप्शन है। और नैब हमने जो कायम किया और नैब ने जिस तरह से इंजीनियरिंग शुरू कर दी, जिस तरह FIA के ऊपर इल्जामात लगते हैं कि ये इंजीनियरिंग करने की कोशिश कर देता है, और जिस तरीके से हमारे FIA के एम्बिट में जो चीज़ें आती हैं वो जिस तरह ख़राब होती हैं, आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि हमने करप्शन के साथ क्या किया, हमने उसको बढ़ावा दिया या उसको कम किया।
تیسرا جو معاملہ تھا وہ قائد رحمۃ اللہ علیہ نے جو اٹھایا وہ تھا ذخیرہ اندوزی، بلیک مارکیٹنگ. اس کے اندر آپ سمگلنگ کو بھی شامل کر لیں، اس کے اندر آپ دیگر چیزوں کو بھی شامل کر لیں. تو آج جب ہم سمگلنگ کا رونا روتے ہیں، جب ہم چور بازاری کا رونا روتے ہیں، تو اس میں کئی دفعہ ایسی جگہ پر جا پہنچتے ہیں جہاں پر منہ بند ہو جاتا ہے. منہ بند نہیں ہوتا، منہ بند کرنے پر مجبور ہو جانا پڑتا ہے کہ وہاں پر کسی طرف اشارہ ہوا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ انگلی کٹ جائے، کسی طرف نظر اٹھی تو ایسا نہ ہو کہ آنکھ نکال لی جائے، کیونکہ اتنے طاقتور باز لوگ ہو چکے ہیں سمگلنگ میں اور چور بازاری میں. تو لہٰذا یہ بھی ایک معاملہ ہے جو قائد نے اٹھایا اور ہم نے آج تک اس کو ٹھیک نہیں کیا. اس کے بعد جو قائد نے اگلا معاملہ اٹھایا تھا وہ تھا اقربا پروری کو نوازنے کا، اقربا پروری کا. انہوں نے کہا کہ میرے پاس خبردار کوئی آدمی یہ شکایت لے کر آیا کہ معاف کیجیے گا، کوئی سفارش لے کے آیا. حتیٰ کہ موٹا جو اس کے مالک تھے وہ آئے قائد کے پاس اور انہوں نے کہا کہ محترم میرا جو پیلس ہے وہ ایکوائر کر لیا گیا ہے. قائد نے انہیں جہاں تسلی دی کہ جناب آپ ذرا حوصلہ رکھیں کہ ہمیں اس وقت ضرورت ہے، ہمارے پاس تو کیپٹل بھی نہیں ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ آپ ڈی سی کو کہہ دیں. انہوں نے کہا میں ڈی سی کے کام میں دخل نہیں دوں گا، کیونکہ ڈی سی نے وہ ایکوائر کیا تھا مہوٹا پیلس. تو وہ اقربا اور مہوٹا جو سیٹھ مہوٹا تھے وہ قائد اعظم سے ان کا ایک ذاتی قسم کا تعلق بھی تھا، تبھی وہ وہاں پہنچے تھے، وہ بھی کراچی سے تعلق رکھتے تھے. تو یہ آپ ذرا تصور کیجئے کہ یہ قائد نے مثال قائم کی تھی. اس کے بعد آ جائیے کہ بہت سارے لوگ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک بات کی اور انہوں نے جہاں تقسیم ہند پہ روشنی ڈالی، انہوں نے کہا اس کا فیصلہ تو تاریخ کرے گی کہ یہ قید درست ہوا یا غلط ہوا. لیکن ان کا خیال یہ تھا کہ یہ دستور، یہ جو معاملہ ہے یہ متحدہ ہندوستان کے دستوری مسائل کا بہترین حل تھا. یعنی انہوں نے کیا کہا کہ پاکستان فی نفس ہی دراصل ایک احتجاج تھا، کیونکہ ایک اکثریت اقلیت کو حقوق دینے کے لیے تیار نہیں تھی. تو انہوں نے کہا یہ بہترین حل تھا دستیاب حلوں میں سے، اور انہوں نے کہا اس کا فیصلہ تاریخ کرے گی. لیکن اس کے ساتھ انہوں نے جو بات کی قائد نے کہا رحمت اللہ علیہ نے کہ اب ریاست کا تعلق مذہب سے ختم کر دیا گیا. انہوں نے کہا کہ کیونکہ قائد خود کس چیز کو فیس کر رہے تھے، قائد خود اس چیز کو فیس کر رہے تھے کہ ان کی قوم کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا تھا متحدہ ہندوستان میں مذہب کی بنیاد پہ. تو قائد نے کیا کہا؟ قائد نے کہا کہ آج سے پھر ہم سب سے پہلے اس بات کی مثال بنتے ہیں کہ ہم اپنے ہاں مذہب کی تفریق ختم کر دیں. اور انہوں نے کہا کہ کوئی ہندو نہ رہے، کوئی مسلمان نہ رہے، اور کوئی سکھ نہ رہے، اور اس طرح کی سارے جو تفرقے ہیں وہ مٹ جائیں. لیکن اس کے بعد ہم نے کیا کیا؟ قائد نے جس ریاست کی بنیاد رکھی تھی اس ریاست میں مذہب کا سرکار کے کام سے کوئی تعلق نہیں تھا. لیکن اس کی قائد کی بنائی ہوئی ریاست جس کا ایک کارنر سٹون یہ تھا کہ مذہب کی بنیاد پہ کوئی تفریق نہیں ہوگی، وہی ریاست بعد میں مذہبی بنیادوں پر تفریق کرنے لگی. یہاں پر ہم نے پاکستان کے اندر اقلیتوں کا رہنا دوبھر کر دیا. اور پھر قائد ہی کیا، آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وصیت فرمائی، انہوں نے کہا میں تمہیں اہل ذمہ کے بارے میں بتاتا ہوں کہ ان سے محتاط رہنا، ورنہ قیامت کے دن میں ان کا وکیل ہوں گا. تو اب آپ ذرا تصور کیجئے کہ جو ریاست آج جناب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق قائم ہوئی، جس کو ہم ریاست مدینہ یا ریاست طیبہ بھی کہتے ہیں، اور پھر قائد نے اس کے اندر وہ بنیاد رکھی کہ جناب اب ریاست کا تعلق مذہب سے نہیں ہوگا. تو اس کے بعد ہم نے یہاں پر دوبر کر دیا لوگوں کا جو ہم سے مختلف مذہب رکھتے تھے. اور یہ آپ کو یہ بھی یاد دلا دوں کہ جو آج ہم بڑے فخر سے بتاتے ہیں کہ جو سفید حصہ ہے، جو تیسرا ہے، 1/3 ہے ہمارے جھنڈے کا، وہ ہم نے اقلیتوں کے لیے بنایا تھا. یہ ہم فخر سے بتاتے ہیں، لیکن یہ بتاتے ہوئے اپنے بچوں کو سر ہمارے شرم سے جھک جاتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہم نے اقلیتوں کے ساتھ کیا سلوک کیا کہ یہاں سے اقلیتیں ملک چھوڑ کے جانے پر مجبور ہو گئی. وہ پارسی جو ہمارے کراچی کا حسن تھے آج ایک منسکیول رہ گئے. وہ گون، وہ اینگلو انڈین، ہمارے ہندو، ہمارے سکھ جو پاکستان کا حسن تھے، ان کو ہم نے ملک چھوڑنے پر مجبور کر دیا. تو ہم نے ملک کو اپنے کیا بنا دیا، اور اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ جب ہم نے مذہبیت پیدا کی اسٹیٹ کے اندر تو پھر دہشت گردی اور تشدد بھی پیدا ہوا. اس کے بعد
قائد نے ہمیں کہا تھا، قائد نے کہا تھا کہ یہ جو ہندوستان ہے یہ کبھی نہ ٹوٹتا اگر 40 کروڑ جو اس وقت کی آبادی اگر یہ متحد ہوتے. قائد نے ایک مثال دی تھی اپنی بات کی دلیل کے طور پہ. انہوں نے کہا یہ جو مذہبی تفریق ہے یہ برطانیہ نے بھی بھگتی، لیکن آج کا برطانیہ یعنی 1947 کا برطانیہ اس فکر سے آزاد ہو گیا ہے کہ کون بندہ کس عقیدے کا ہے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پہ ہم اپنے ووٹ بھی نہیں پکے ہوتے. پاکستان کا معاشرہ ماشاءاللہ اس سے کہیں آگے نکل گیا ہے. ہماری حکومتیں حرکتیں کرتی ہیں روزانہ کی بنیاد پہ، اس فارم میں بھی یہ لکھ دو، اس فارم میں بھی یہ لکھ دو، اس فارم میں بھی یہ لکھ دو. یہ محض بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ جو مذہبیت کو پھیلانے میں ہماری ریاست کے بعض لوگ جو ہیں وہ کردار ادا کرتے ہیں. قائد کے فرمودات کے مطابق خود کو بھی بدلیں، ہماری عدالتیں بھی اس 3 صفحے کی تقریر کو اپنے ہاں سامنے رکھیں. جس ریاست کے بنیادی فیصلے وہ کرتی ہیں تو کم از کم ان 4 صفحوں کو سامنے رکھ کے فیصلے کیا کریں. یہ نہ ہو کہ کبھی آپ ایران اور تران کی مثالیں لا کے ہمیں الٹی سیدھے فیصلے جو آپ کر دیتے ہیں اس کی روشنی میں فیصلے کریں تو یہ ملک بہت خوبصورت جگہ ہے، یہ رہنے کے قابل بھی ہوگا، یہاں پر دنیا بھی آئے گی اور یہاں پر شاید قائد کی روح کو بھی خوشی اور مسرت محسوس ہو کہ یہ ملک جو ہم نے بنایا تھا، جو انہوں نے بنایا تھا، آج کامیابی کے زینے چڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے.